أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آج بتاريخ 26 جنوري 2024 دعوت الجاليات ينبع میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ المتوفیٰ 256 ہجری کی عظیم الشان کتاب الجامع الصحیح میں کتاب الرقاق پر یہ دورہ علمیہ منعقد ہو رہا ہے. اس کی پہلی کڑی صبح کے دروس میں آ چکی ہے جس میں رقاق سے متعلق کچھ بنیادی اور اہم باتیں پیش کرنے کی سعادت حاصل ہوئی تھی. اسی سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے گفتگو کا سلسلہ جہاں پہنچا اس کے آگے رقاق سے متعلق کچھ اور بھی باتیں ہیں جو پیش کرنی مقصود ہیں. صبح کے درس میں رقاق کے معنی مفہوم کے علاوہ یہ بھی ذکر کیا گیا تھا کہ رقاق سے مقصود دلوں کو نرم کرنے والی احادیث کو ذکر کرنا اس دور علمیہ کے اندر مقصود ہے. نرم کس کو کرنا ہے؟ دلوں کو. رقیق کس کو بنانا ہے؟ رقت کس کے اندر لانی ہے؟ رحمت اور مودت کس کے اندر پیدا کرنی ہے؟ دلوں کے اندر. نہ کہ جس میں رقت لائی جائے. یہ صبح کے درس میں اس بات کا تذکرہ کیا گیا. تو پھر جسم کے اندر کیا مقصود ہے؟ اگر جسم میں رقت مقصود نہیں ہے تو جسم میں کیا چیز آنی چاہیے؟ قوت. حسنت، بارک اللہ فیك. جسم میں صلابت آنی چاہیے، جسم کے اندر قوت آنی چاہیے، جسم کے اندر مضبوطی آنی چاہیے، اور ہر وہ چیز جو ضعف اور کمزوری کی طرف لے جانے کا ذریعہ اور سبب ہے ایسی ساری چیزوں سے بچنا چاہیے. یعنی انسان قوی الجسہ ہو، جسمانی اعتبار سے طاقتور ہو، اس کے جسم کے اعضاء اور جوارح طاقت و قوت والے ہوں، کمزوری والے نہ ہوں. پر اس کا معنی یہ کبھی نہیں ہے یا کبھی نہیں ہمیں لینا ہے کہ جسم کے ذریعے سے ہمیں وہ اعمال انجام دینے ہیں جن کو سختی، درستگی اور خشکی
والے اعمال کہا جاتا ہے، یعنی ایک انسان دوسرے انسان کے ساتھ اگر معاملہ کرے گا تو اس کے معاملے کے اندر سختی کا پہلو غالب رہے گا یا نرمی کا، کون سا پہلو ہونا چاہیے معاملے کے اندر؟ اور معاملہ دل سے کیا جاتا ہے یا جسم سے؟ کیا بات زبردست کام ہے، جسم سے یا دل سے؟ معاملات کس سے کیے جاتے ہیں، کس چیز سے؟ دونوں سے ہوتے ہیں. کوئی ایک مثال یہ بتائیے کہ دل سے معاملہ کسی کے ساتھ کیا جائے، ایک طرفہ نہیں ہوتا معاملہ، یعنی دونوں طرف سے عمل. معاملہ کا معنی دونوں طرف سے عمل، ادھر سے عمل ادھر سے عمل، اس کو کہتے ہیں معاملہ، عمل عمل. معاملات یہ جسم سے ہوتے ہیں. معاملات کی ایک مثال لیں، خرید و فروخت کرنا، یہ عبادات میں سے ہے یا معاملات؟ اس میں ایک طرف سے کام ہوتا ہے یا دو طرف سے؟ دو طرف سے. نکاح معاملات میں سے ہے یا عبادات میں سے؟ ایک طرف سے کام ہوتا ہے یا دو طرف سے؟ اس کو کہتے ہیں معاملات، دو طرفہ عمل، ادھر سے بھی عمل ادھر سے بھی عمل. اب فیصلہ کر کے بتائیے کہ معاملات دل سے کیے جاتے ہیں یا جسم سے؟ دل والی مثال دیجئے، جسم والی مثال تو میں نے دے دیا. زکات دینا یہ معاملہ ضرور ہے، لیکن یہ جسمانی ہے یا قلبی ہے؟ کریں زکات دینا، زکات یعنی سامان، زکات دینا یعنی کیا چیز دینا؟ سامان دینا، چاہے روپے کی شکل میں ہو چاہے کسی دوسرے سامان کی شکل میں ہو، کسی کو دینا، اسی کو تو زکات کہتے ہیں. تو زکات دینے کا یہ جو معاملہ ہے وہ ایک طرفہ ہے یا دو طرفہ ہے؟ دو طرفہ ہے. جسمان ہے وہ زکات نکال کے اپنی جیب میں رکھے گا یا دوسرے کو دے گا؟ تو بے شک بالکل دعا دے گا. تو معاملے کا تعلق دو طرف سے ہے، اور وہ جسمانی ہے، ظاہری ہے، ظاہری چیزوں میں معاملات کیے جاتے ہیں. باطنی سے اس کا تعلق نہیں ہے. ہاں، کسی بھی چیز کے اندر جان ڈالنے کے لیے، معنویت پیدا کرنے کے لیے نیت کا پایا جانا ضروری ہے، تو جا کر کے وہ ہمارے لیے نفع بخش ہوتا ہے. یعنی دل کا ارادہ اس میں شامل ہو. دل کا ارادہ اس کے اس ظاہری معاملے کے اندر جب شامل ہوتا ہے تو وہ ارادہ اس عمل کو یا تو گناہ میں بدلتا ہے یا ثواب میں بدلتا ہے. یہ ارادہ اس عمل کو کہ ہم نے یہ کام کیوں کیا، یہ ہمارا ارادہ اس کو کلیئر کرے گا. مثال کے طور پر آپ نے خرید و فروخت کی، سامان خریدے سامان بیچے، لیکن کیوں؟ اندر سے کوئی ارادہ ہے یا یوں ہی
کسی کام کو ہم کر بیٹھے، اگر کوئی ارادہ نہیں ہے تو کوئی اجر نہیں ہے، اگر کوئی ارادہ نہیں ہے یوں ہی ہم گئے مارکیٹ اور یوں ہی ہم نے بیچ دیا اور یوں ہی واپس آ گئے، تو یوں ہی دنیا میں ہمارا معاملہ ختم ہو گیا۔ اگر اس کے پیچھے ہمارے دل کے ارادے شامل نہیں ہوئے، ایسے جیسے کہ بارش ہونے لگے تو بچے اور بڑے سب گھر کے باہر نکل گئے، بارش ہو رہی ہے اور بارش کے قطرات جسم پر گرنے لگے مسلسل اور ہم نہا لیے، لیکن ہم کس ارادے سے باہر گئے؟ کچھ نہیں سوچا، کچھ بھی پروگرام نہیں بنایا، یوں ہی ہم باہر گئے، بارش ہو رہی ہے اور اسی میں پانی ہمارے اوپر گر رہا ہے، جسم بھیگ گیا ضرور لیکن کیا وہ شرعی غسل ہوگا؟ نہیں ہوگا۔ کیا اس کا وضو ہو جائے گا؟ وضو میں تو یہ سارے اعضاء ہی تو دھلے جاتے ہیں، کیا اس کا وضو ہوگا؟ نہیں ہوگا۔ بالنیات، بارک اللہ فیک، ماشاء اللہ۔ تو یہ میں ذکر یہ کرنا چاہتا ہوں کہ جو معاملات ہیں، معاملات میں انسان جب کوئی کام کرتا ہے خالص دنیاوی معاملہ وہ ہوتا ہے، خالص دنیاوی وہ مسئلہ ہوتا ہے، پر نیت جب اس کے ساتھ جڑ جاتی ہے اچھی یا بری تو اس معاملے کو اطاعت اور نیکی کے شکل میں ڈھال دیتا ہے۔ نیت جب اس کے ساتھ شامل ہو جاتی ہے، بطور مثال ہم نے اس لیے کاروبار کا راستہ اختیار کیا تاکہ ہم حرام سے بچ کر حلال روزی کما کر اپنے اور بچوں کے لیے کفایت شعاری کا معاملہ کریں۔ یہ ارادہ ہمارے ذہن و دماغ میں چل رہا ہے، اس ارادے کے تحت ہم محنت کر رہے ہیں، مشقت کر رہے ہیں، جانفشانی کر رہے ہیں، جا رہے ہیں، آ رہے ہیں، دوڑ رہے ہیں، دھوپ رہے ہیں، ہمارا کوئی بھی لمحہ اس میں سے ضائع نہیں جاتا، کیونکہ اس کے پیچھے ایک مقصد ہے جو ساتھ ساتھ چل رہا ہے۔ دنیا میں زندگی گزارنے کے لیے حلال اور حرام دو راستے ہیں، دونوں راستوں سے انسان کے پاس روزی آتی ہے۔ ہم نے حلال راستے سے روزی حاصل کرنے کی کوشش کیوں کیا؟ تاکہ ہمارا رب ہم سے راضی ہو جائے، اس کے حکم کی پابندی ہو، ساتھ ساتھ یہ نیت اس میں داخل اور شامل ہو کر کے اس نے اس عمل کو اطاعت میں بدل دیا، وہ مباح عمل تھا۔ تو اطاعت کے باب میں، معاملات کے باب میں انسان کسی بھی انسان کے ساتھ کچھ لین دین کا یا کسی بھی چیز کا کوئی معاملہ کرتا ہے تو کس انداز میں اسے معاملہ کرنا چاہیے، شدت سے یا نرمی سے؟ کیونکہ دل اس کا کیسا ہے؟ نرم ہے۔ دل اس کا کیسا ہے؟ نرم ہے۔ اور جسم اس کا کیسا ہے؟ سخت ہے۔ اب دونوں میں سے کس کا اثر ہمارے معاملے پہ آنا چاہیے؟ بھئی دو چیزیں آ گئی نا، ایک دل کے تعلق سے کہا گیا کہ ایسے نصوص آپ پڑھیے، ایسی حدیثیں اور ایسی آیتیں آپ سامنے لائیے جن کے پڑھنے اور سننے سے آپ کے دل کے اندر رقت پیدا ہو جائے، رحمت کی بہاریں آپ کے دلوں کے اوپر آنے لگے۔ تو جب یہ سلسلہ آپ نے آگے بڑھا دیا اور دل آپ کا نرم ہونے لگا تو کہا گیا
کہ یہ رقت صرف دل میں آنی چاہیے آپ کے جسم میں نہیں، جسم کو سخت کرنے کی ضرورت ہے، ڈھیلا ڈھالا جسم نہیں چلے گا، مضبوط جسم کی ضرورت ہے، قوی اور توانا انسان کی ضرورت ہے، جسمانی اعتبار سے باڈی بلڈر ہو۔ تو اب سوال یہ ہے کہ یہ انسان دو چیزوں پر الگ الگ انداز سے محنت کر رہا ہے، ایک کا تعلق دل سے ہے، ایک کا تعلق جسم سے ہے، اور دونوں ایک دوسرے کے اپوزٹ میں چل رہے ہیں۔ ہمارے عمل پر دونوں کی چھاپ پڑے گی یا دونوں میں سے کسی ایک کا اثر پڑے گا؟ دونوں کی پڑے گی۔ ذرا سوچ کر کے بتائیے، سوال سمجھ میں آیا یا نہیں؟ نہیں آیا۔ ہم نے اپنے دل کو رقیق بنایا، اس کے اندر رقت پیدا کیا، دل نرم اور ملائم ہو گیا۔ جسم کے بارے میں کہا گیا کہ اس کو رقیق، ضعیف، کمزور، ناتواں مت بنائیے، اس کو مضبوط، توانا اور سخت بنائیے۔ یہ بات کلیئر ہے؟ اب اسی جسم سے ہم کچھ کام کر رہے ہیں، اکیلے میں کرتے ہیں اور دوسرے کے ساتھ بھی مل کر کے کرتے ہیں۔ اکیلے کر رہے ہیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ اپنے گھر کی صاف صفائی کر رہے ہیں، اکیلے کر رہے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ کو جیسا کرنا ویسا کیجیے۔ دوسرے کے ساتھ مل کر کے اگر کوئی معاملہ کر رہے ہیں آپ، تو اس وقت آپ کے اس معاملے میں اثر جسم کے اندر موجود جو سختیاں ہیں اس کا اثر آنا چاہیے، یا دل کے اندر موجود جو رقتیں ہیں اس کا اثر اس معاملے پہ آنا چاہیے؟ دونوں کا آنا چاہیے۔ اختلف العلماء علی ثلاثۃ اقوال، اس کا اثر آنا چاہیے اس پر۔ چلیے یہ تو کہنے اور سننے والی باتیں ہیں، آئیے پریکٹیکل میں کر کے دیکھتے ہیں۔ اچھی کوشش، مزید کی گنجائش جی۔ اور کوئی مثال؟ میدانی مثال میں آئیے، میدانی بھائی، آپ سب لوگ میدانی ہی ہیں، تو اپنی زندگی میں سے کچھ نمونے سامنے لا سکتے ہیں۔ معاملات کا میدان بہت لمبا چوڑا ہے۔ ابھی تک امام شافعی امام احمد کے بارے میں آتا تھا فی المسئلۃ لہ قولان، کہ اس مسئلے میں امام محترم کے دو اقوال ہیں، اور اب ہمارے درمیان بھی مشائق موجود ہیں کہ کچھ دیر پہلے ان کے کچھ اقوال ہیں، کچھ دیر کے بعد ان کے کچھ نئے اقوال ہیں۔ چلے گا، کوئی مسئلہ نہیں۔ الرجوع الی الحق اولا، بالکل۔ دیکھیے، اصل معاملات میں نرمی ہے، معاملات میں اصل
نرمی ہے، معاملات میں اصل سے مراد کیا ہے، اسلوب گفتگو کا طریقہ، ایک دوسرے سے بات چیت کا لب و لہجہ، یہ ہمارا سامنے والے کے ساتھ، ظاہر سی بات ہے یہ سب جسم سے متعلق چیزیں ہیں، تو ہمارا جسم گرچہ توانا ہے، ٹھوس ہے، مضبوط ہے، ہر اعتبار سے اس کے اندر وہ صلاحیتیں ہیں جو صلابت اشیاء کی ہونی چاہیے، پر معاملے کے دوران جو لہجہ اور جو انداز اور جو طریقہ اسے اختیار کرنا ہے، اسے نرم رویہ اور نرم اسلوب والا اختیار کرنا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ما کان الرفق فی شیء الا زانا وما نزع من شیء الا شانا، نرمی جہاں بھی رہے گی اسے کیا بنائے گی، سنوار دے گی، اور جہاں نرمی نہیں ہوگی، جس جگہ سے نرمی نکال لی جائے گی اسے خراب کر دے گی۔ ان اللہ یعطی علی الرفق ما لا یعطی علی العنف وما لا یعطی علی ما سواہ، یہ سب صحیح مسلم کی روایتیں ہیں، اللہ نرمی پر جو دیتا ہے عنف اور سختی پر نہیں دیتا۔ تو یہ رب کریم کا فضل، نرم رویے اور نرم لہجے اور نرم طریقے کی اختیار کرنے پر ہے۔ ایک انسان بہت غصے میں ہے، بہت لال پیلا ہو چکا ہے، اور اس حالت میں جب کوئی انسان اس کے سامنے آتا ہے تو تمام تر غصے کے باوجود وہ اس سے کہتا ہے السلام علیکم، آپ خیریت سے ہیں؟ بولیے، الحمدللہ بولیے۔ تو یہ انسان، اس کی جسمانی کیفیت اور حالت ایسی بن چکی تھی کہ اب وہ سامنے آنے والے شخص کے ساتھ جو معاملہ کرے گا وہ بہت نہایت ہی سخت ترین قسم کا ہوگا، بدترین قسم کا معاملہ ہوگا، سخت رویے پر مشتمل اس کا یہ معاملہ ہوگا۔ لیکن جب وہ گفتگو کرنے کے لیے زبان کھولتا ہے تمام تر غم و غصے کے باوجود، تو موتیاں جھڑ رہی ہیں اس کی زبان سے، گویا کہ اپنے غم و غصے کو اس نے سائڈ کر کے، اور یعنی اپنے نفس کو کنٹرول کرتے ہوئے اس سے وہ چیزیں کر رہا ہے جو سامنے والے کے لیے نفع بخش ہو۔ اسی کو سب سے بڑا پہلوان کہا گیا، یعنی مضبوط جگر والا انسان۔ جب جگر رہے گا تو نہ کنٹرول کرے گا، اور جب ہلکا پھلکا رہے گا تو وہ کنٹرول نہیں کر سکے گا۔ کنٹرول کرنے کی صلاحیت کس کو ہوگی؟ جو پہلوان رہے گا وہ، یا جو بالکل دبلا پتلا سا، ہلکا پھلکا سا، تیز ہواؤں میں اڑ جانے والا، جس کے پاس طاقت رہے گی وہی کنٹرول کرے گا، اور جس کے پاس طاقت کی کمی رہے گی وہ کنٹرول نہیں کر پائے گا۔ کچھ تو بولیے، دونوں کریں گے کیا بات ہے؟
لیکن جس کے پاس قوت رہے گی وہ صبر کرے گا، یا جس کے پاس قوت نہیں ہے وہ بھی صبر کر لے گا؟ زیادہ کون کرے گا؟ جو قوت والا ہے وہ زیادہ کرے گا؟ جب وہ ہیلدی رہے گا، طاقتور رہے گا، تو نا اپنے آپ پہ کنٹرول کرے گا. یا جو بیمار رہے گا، ڈھیلا ڈھالا سا رہے گا، وہ اپنے آپ. احسنت، بالکل ایک دم پرفیکٹ جواب ہے. جسم سے اس کا تعلق ہے ہی نہیں. انسان کے لہجے کے اندر، زبان کے اندر، بیان کے اندر، ہاتھ کے اندر، جسم کے ہر عضو کے اندر جو نرمی آتی ہے معاملات میں، اور جو اپنائیت آتی ہے، اور منہ سے پھول جھڑتے ہیں، زبان سے پھول جھڑتے ہیں، یہ سب کچھ دل کے صاف ستھرے اور پاکیزہ ہونے کے اعتبار سے، کم یا زیادہ ہونے کے اعتبار ہی سے ہو سکتا. وہ ہاتھی ہو جائے لیکن دل اس کا اگر میلا ہے تو کسی کام کا نہیں، کچھ نہیں کنٹرول کر سکتا. وہ ہاتھی سمجھتے ہیں کافی تندرست، لیکن اگر دل اس کا کمزور ہے تو وہ انسان معمولی معمولی چیزوں کو برداشت نہیں کر سکتا، ممکن نہیں ہے. اصل انجن جسم نہیں ہے، دل ہے. اصل پاور وہاں ہے. وہ اگر بڑے دل گردے والا ہے تو چھوٹا جسم بھی ہو بڑے کام کرتا، چھوٹا بھی جسم ہو بڑے کام کرتا. لیکن بڑے دل کے ساتھ بڑا جسم ہو تو اور زیادہ بڑا کام کرے گا. بس وطن فی العلم والجسم، اس میں کوئی شبہ نہیں کہ جسمانی قوت کی اپنی الگ فضیلت ہے، لیکن یہ تب ہوگی جب دل بھی اس کا توانا اور مضبوط ہو. وہاں سے ساری چیزیں سپلائی ہوتی ہیں. گویا کہ ہمارے جسم کے ذریعے سے جو معاملات میں رقت اور نرمی آتی ہے وہ ہمارے دلوں کے اوپر مکمل طور پر منحصر ہے. جسم کی سختی اور نرمی سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. جسم بہت دبلا پتلا ہے یا جسم بہت تندرست اور فربا ہے، اس سے معاملات میں بہتری یا معاملات کا بہتر انداز سے نہ ہونا، اس سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. بات کچھ کلیئر ہوئی کہ یہ دو چیزیں جو کہی جاتی ہیں ترقیق کے حوالے سے، کہ دل کے اندر رقت آنی چاہیے اور جسم میں رقت مطلوب نہیں ہے بلکہ صلابت جسم کے اندر مطلوب ہے، تو صلابت جسم کے اندر مطلوب ہے تاکہ جسمانی اعمال کو ہم بہتر سے بہتر انداز سے ادا کر سکیں جسم کے ذریعے سے. اور یہ تب ہوگا جب دل کے اندر رقت اعلیٰ درجے کی موجود ہوگی. دل اگر خالی ہے تو جسم کی صلابت اس کے لیے نفع بخش نہیں ہوگی. حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دبلے پتلے سے تھے لیکن وہ پہاڑ تھے. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ دقیق یعنی باریک، ان کی پڈلیاں تھیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بارے میں کیا کہا؟ میزان میں وہ بہت بھاری ہے، کافی باوزن ہے وہ، حالانکہ وہ بہت دبلے پتلے تھے.
حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں جو بڑے بڑے فتنے رونما ہوئے تو اچھے تندرست قسم کے صحابہ کرام کی ایک بڑی تعداد ان کے بیچ موجود تھی، حضرت ابو بکر سے کہیں بڑھ کر کے، لیکن اسے کنٹرول کرنے کے لیے حضرت ابو بکر ہی کی ضرورت تھی، انہوں نے ہی ڈیسیزن لیا، جبکہ ان کا ساتھ دینے والا کوئی دوسرا اس وقت موجود نہیں تھا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ان کے خلاف ہو گئے. پر وہ ڈٹے رہے. تو یہ جو صلابت انسان کے عمل میں پائی جاتی ہے، اس کے اخلاق میں پائی جاتی ہے، اس کے کردار میں پائی جاتی ہے، اس کے معاملات میں پائی جاتی ہے، یہ کہاں سے آئی؟ دل سے. اسی دل پر محنت کرنے کے لیے یہ کتابیں لکھی گئی ہیں، اور ان کتابوں کو پڑھی اور پڑھائی جا رہی ہے. کچھ چیزیں ایسی ہیں جو اس راستے کی رکاوٹ بنی ہوئی ہیں. کچھ چیزیں ایسی ہیں جو رکاوٹ بن کر کے کھڑی ہو جاتی ہیں. جیسے کیا ہے؟ رقاب کے حوالے سے، جی بالکل بالکل وجہ ہم نے فرمایا. اور کوئی چیز موانع کی شکل میں، رکاوٹوں کی شکل میں، یعنی ایک طرف تو یہ احادیث آپ پڑھیں تو اس کے ذریعے سے دل نرم ہوں گے، دل میں رقت پیدا ہوگی، رحمت کے آثار دلوں کے اندر پیدا ہوں گے. دوسری طرف کچھ چیزیں ایسی ہیں، وہ جب ہماری زندگی کے اندر آتی ہیں تو رکاوٹ اور دیوار بن کر کے کھڑی ہو جاتی ہے، ہمارا یہ مقصود نہیں حاصل ہو پاتا. بارک اللہ فیک، بارک اللہ فیک، ماشاء اللہ. یہ ساری چیزیں ہیں، اور سب کا تذکرہ مؤلف اپنی اس کتاب میں احادیث کی روشنی میں کرنے والے ہیں. لیکن کچھ جامع چیزیں ذکر کی جا سکتی ہیں. آج خطبہ جمعہ میں محمد بن ابراہیم آل الشیخ جو مسجد ہے، غالباً یہی نام ہے، ہے نا، یہی نام ہے، وہاں پر گفتگو کی گئی، اور گفتگو کا موضوع کیا تھا؟ غفلت. گفتگو کا موضوع کیا تھا؟ غفلت. یہ غفلت جب انسان کے اندر پیدا ہو جاتی ہے یا اس کی زندگی میں آنے لگتی ہے تو وہ انسان ان تمام چیزوں سے کچھ بھی فائدہ نہیں اٹھا پاتا. جب اس کی زندگی میں غفلت آتی ہے، یہ تمام تر مفید ہونے کے باوس وہ ہمارے لیے فائدہ مند نہیں رہ جاتے. غفلت کے ساتھ ساتھ اگر غفلت موجود ہے، بے شمار آیات میں سے ایک آیت کریمہ اگر کسی کو یاد ہو،
احسن لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم اعين لا يبصرون بها ولهم اذان لا يسمعون بها اولئك كالانعام بل هم اضل اولئك هم الغافلون بل هم اضل اولئك هم الغافلون. اللہ نے سب سے آخر میں ان کو صرف ایک کلمے سے تعبیر کیا کہ یہ غافل لوگ ہیں، گویا کہ ایک کلمہ ان تمام چیزوں کا جو پہلے ذکر کیا گیا ہے سب کو شامل ہے، سب کو اپنے دائرے میں لیے ہوئے ہے. اللہ نے آنکھیں دی ہیں پر نہیں دیکھتے، کان دیے ہیں پر نہیں سنتے، دل دیے ہیں مگر نہیں سمجھتے. کیا ایسا ہی ہے؟ اللہ نے آنکھیں دی ہیں تو ان آنکھوں سے نہیں دکھتا، کان دیے ہیں تو اس کان سے نہیں سنائی دیتا، دل دیا ہے تو اس دل سے کچھ سمجھ میں نہیں آتا. ایسے ہی ہے، یہ کون سی قوم ہے؟ کہاں رہتے ہیں وہ لوگ؟ زمین پہ. ان لوگوں کو کچھ نظر نہیں آتا، اللہ نے کہا وَلَهُمْ أَعْيُن لَا يُبْصِرُونَ بِهَا، ان آنکھوں سے وہ دیکھتے نہیں. تو کیا واقعی نہیں دیکھتے؟ حق بات نہیں دیکھتے؟ فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. یہ تو آیت کریمہ ہے، پر کیا اس کے اندر وہ جواب ہے کہ آنکھیں نہیں بلکہ دل نہیں دیکھتا؟ جی، کان کے تعلق سے کون سی آیت پیش کریں گے؟ یہ تو آنکھ کی ہو گئی. کوئی ایک ایسا مفہوم اس کا سامنے لائیے کہ جو سمجھ میں آنے والی ہو. اللہ نے مہر لگا دیا، یہ بات سمجھ میں آئی. مطلب کیا ہوا مہر لگانے کا؟ ان کے کاموں کی وجہ سے وہ مستحق قرار پائے، مہر لگ گیا. ٹھیک، مہر لگ گیا، پھر کیا ہوا اس کے بعد؟ بھائی مہر لگنا تھا، لگ گیا. اس کے بعد بھائی ہمارے جیسے وہ چلتے ہیں، ہمارے جیسے وہ کھاتے پیتے ہیں، ہمارے جیسے سوتے جاگتے ہیں، بولتے بھی ہیں، کوئی بات چیت کریں تو ہماری باتوں کو سنتے اور سمجھتے بھی ہیں، معاملہ داری پورا کا پورا سب کچھ ٹھیک ٹھاک چل رہا ہے، نہیں چل رہا ہے؟ بھائی آپ چل پھر کر کے مارکیٹ میں دیکھیے، مسلم ہے، کافر ہے، کوئی بھی ہے، گنہگار ہے، فرما بردار ہے، اچھا ہے، نیک ہے، برا ہے، سارے معاملات چل رہے ہیں، دل سے مانتے نہیں ہیں، پر دلوں کو تو ہم لوگ دیکھتے نہیں ہیں. آنکھوں کے تعلق سے، کانوں کے تعلق سے جو کہا گیا ہے وہ تو سنتے ہیں ساری چیزوں کو. دل تو خیر ہم لوگوں نے نہیں دیکھا، لیکن کان اور آنکھ تو دیکھ رہے ہیں. آنکھوں سے نظر بھی آتا، کانوں سے سنائی بھی دیتا ہے، ساری باتیں جو ہم کہتے ہیں وہ سمجھتے بھی ہیں، سنتے بھی ہیں، اس کا جواب بھی دیتے ہیں، سارا معاملہ ہوتا ہے، نہیں ہوتا؟ یہ سب ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے؟ پھر کیا نہیں ہوتا؟ جی بالکل بالکل، خیر کے کام سے دور رہتے، اطاعت کے کام سے دور رہتے ہیں. اس آیت کریمہ اور اس جیسی دیگر آیات کے اندر جو بھی آیات ہیں قرآن مجید میں، آپ صرف نمونے کے طور پر دو شخصیات کو سامنے رکھیں، ایک طرف ابو بکر و عمر اور دوسری طرف ابو لہب
اور ابو جہل، یہ دو گروپ دونوں کو سامنے رکھیں، اور سامنے رکھنے کے بعد جو بھی اس معنی کی آیات موجود ہیں قرآن مجید میں اس کو سمجھنے کے لیے ہم تھوڑا سا آگے بڑھیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے ساتھ معاملہ کرتے ہیں، انہیں سناتے ہیں، وہ لوگ سنتے ہیں، وہ لوگ سمجھ بھی جا رہے ہیں، اور یہ بھی کہہ رہے ہیں اجعل الآلہۃ الہاً واحداً ان ھذا لشیء عجب، بہت باریک والی بات کہ اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم اپنے معبودوں کو چھوڑ دیں اور صرف ایک معبود کی عبادت اور بندگی کریں، سب کو چھوڑ کر صرف ایک کے ہو جائیں، یہ تو بڑی تعجب والی بات ہے۔ گویا کہ جو مقصود دعوت تھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، ابو جہل نے پورا سمجھا یا نہیں؟ سمجھ گیا، ابو جہل نے پورا اے ٹو زیڈ مکمل سمجھ گیا۔ اس کا معنی یہ ہے کہ فہم کے راستے کی رکاوٹ نہیں ہے۔ اس کا معنی کیا ہوا کہ فہم میں کہیں گڑبڑی نہیں آنے والی، وہ سمجھیں گے جو بھی چیزیں ہیں، یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم، یہودیوں کے حوالے سے اللہ نے کہا، جو برابر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان صفات کے ذریعے سے پہچاننے ہیں جیسے کہ کوئی بھی شخص اپنے بچوں کو پہچانتا ہے۔ تو سوچنے اور سمجھنے کے میدان میں کہیں کوئی حادثہ جو اللہ نے ہمارے جسم میں دے رکھا ہے وہ اپنا کام کر رہا ہے، ہر چیز اپنے اپنے مشن سے جڑی ہوئی ہے، لگی ہوئی ہے، وہ اپنا کام کر رہی ہے۔ پر مسئلہ کیا ہے؟ بارک اللہ فیک، سماع ایمان و ایقان، جس کو آپ نے تسلیم کہا، بارک اللہ فیک، وہ سنتے ہیں پر ایمان اور یقین کی صفت ان کے اندر نہیں آتی، ماننے کا جذبہ ان کے اندر نہیں پیدا ہوتا۔ سنتے ہیں، سننے کے بعد سمجھتے بھی ہیں، لیکن اپنی زندگی میں اس کو لا کر نافذ نہیں کر پاتے ہیں۔ سمجھ رہے ہیں مہر لگانے کا کیا معنی ہے؟ یہ نہیں کہ اب خلاص سننے سمجھ، اب وہ جانوروں جیسے معاملہ ہو گیا، جسے جانور نہیں سنتے، جانور نہیں سمجھتے، جانور وہ سب نہیں ہیں، ٹوٹل اے ٹو زیڈ جیسے پہلے تھے ویسے بعد میں بھی ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ مسئلہ صرف یہ ہے کہ وہ ان کا سننا، ان کا دیکھنا، ان کے اثرات اور نتائج کے اعتبار سے ایمان اور عمل پر منتج نہیں ہوتا۔ جبکہ ابو بکر و عمر کا حال یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہی ہے تو بے شک انہوں نے سچ کہا ہے، وہ بیت المقدس بھی گئے ہیں اور آسمان پر بھی جا کر کے راتوں رات واپس مکہ مکرمہ آئے ہیں، بھرپور ہمیں یقین ہے۔ سننے کے بعد یقین کی یہ کیفیت اور صفت انسان کے اندر تب پیدا ہوگی جب وہ اس راستے پر چلے گا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ ہے، اور جب اس راستے سے پھرے گا، اس راستے سے ہٹے گا، تو اس صفت سے وہ محروم ہو جائے گا۔ سنے گا بہت لیکن کان سے نکل کر کے وہ دماغ جہاں سے انسان سننے کے بعد سمجھتا ہے وہاں تک جاتا ہے، دل کے پردے تک جاتا ہے، لیکن وہاں کوئی سنوائی نہیں ہوتی، وہاں سے واپس آ جاتا، وہاں اس کا داخلہ بند ہے۔ کا دل میں ایسی چیزوں کو رکھنے کے لیے جگہ نہیں ہے، دل میں ایسی چیزوں کو رکھنے کے لیے جگہ نہیں ہے، یہاں اس کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے۔
کیونکہ جس دل کے اندر یہ چیزیں رکھی جا سکتی ہیں اس کے لیے صاف ستھرا دل ہونا چاہیے، پر یہ دل صاف ستھرا ہے نہیں، یہ دل کالا ہے. اور اگر دل پورے طور پر کالا ہو جائے تو وہاں ایمان اور یقین کی باتیں پہنچتی ہیں اور واپس ہو جاتا ہے، ان کی انٹری نہیں ہوتی. ایمان اور یقین کی چیزیں وہ کان سے دماغ تک تو پہنچیں گی لیکن دل تک ان کی رسائی نہیں ہوگی، کیونکہ اس کے لیے جس زمین کی ضرورت ہے وہ زمین یہاں ہموار نہیں ہے، وہ زمین میسر نہیں ہے. کاشت کہاں ہوتی ہے؟ اگر پتھریلی زمین ہے یعنی نیچے جدھر بھی آپ کوئی چیز ڈالنا چاہیں تو پتھر ہی پتھر ہے، تو کیا وہ زمین اگانے کے لیے ہموار ہے؟ نہیں، مٹی چاہیے اس کو، اس کو مٹی چاہیے یا ریت چاہیے، بعض چیزوں بعض درختوں کے لیے ریت چاہیے، پتھر نہیں، پتھر میں چیزیں نہیں اگتی. مٹی اور ریت یہ دو چیزیں ایسی ہیں کہ اگر موجود ہیں تو وہاں پہ اگ سکتی ہیں، تو پتھر اگر آ گئے ہیں تو ان کو کیا کریں گے؟ اس زمین سے اس کو نکال کر باہر پھینک دیں، پھر وہ زمین خالی ہو جائے گی ان پتھروں سے، وہاں آپ بیج ڈالیں گے تو فصل اٹھ جائے گی. تو اگر کسی کے دل کے اندر اسی طرح کے پتھر موجود ہیں کیا کرے گا؟ وہ نکال باہر کرے اس کو. اگر غیر مسلم ہے تو مسلمان ہو جائے، پورے پتھر ایک ایک کر کے وہاں سے غائب ہو جائیں گے، سارا کالک دھل جائے گا. اور اگر مسلمان ہے لیکن نافرمانی کے راستے پر تھا، معصیت کے راستے پر تھا، غفلت کے راستے پر تھا، تو وہ استغفار کر لے، وہ چیزیں دھل جائیں گے، صاف ستھری ہو جائیں گے. اب کان کے راستے سے جو بھی چیز وہاں پہنچے گی اس کی انٹری منظور ہے. آئیے تشریف لائیے، آپ ہی کا گھر ہے. ایسے ہوگا، توبہ استغفار کے بعد زمین ہموار ہو گئی، دل کی زمین صاف ستھری ہو گئی، اب جتنی بھی گندگی تھی ساری گندگیاں وہاں سے رخصت ہو چکی ہیں، اب جگہ بن چکی ہے وہاں پہ. اب ایمان اور یقین کے لیے وہاں پہ بہت گنجائش ہے، پر اگر کسی شخص نے اس کا صحیح استغلال نہیں کیا اور ویسے ہی چھوڑ دیا توبہ استغفار کرنے کے بعد، تو دل کبھی خالی نہیں رہتا. اگر خیر کی کاشتکاری آپ نے کر لیا تو دل آباد ہو گیا، نہیں تو شیاطین ہمیشہ گھات میں لگے رہتے ہیں، وہ اپنی کاشت وہاں کرنا شروع کر دیتے ہیں. من شر الوسواس الخناس، ڈٹ جاتے ہو، ہر شخص کے پیچھے ڈٹ جاتے ہیں. موقع کی طاق میں تھے، غفلت آپ کے اندر دیکھی، جھٹ سے انہوں نے قبضہ جما لیا اس دل کے اوپر اور اپنی کاشت انہوں نے شروع کر دیا. تو اس کے لیے گویا کہ جو آیت کریمہ آپ نے پڑھی ہے، اس آیت کریمے میں جو صفات بیان کی گئی ہیں، جن صفات کا تذکرہ کیا گیا ہے کہ یہ ساری کی ساری چیزیں بے سود ہو گئی ہیں، ان کے ذریعے سے کچھ بھی فائدہ نہیں ہو رہا ہے، اس کی ایک وجہ ہے اولئک هم الغافلون. یہ سب کچھ جو ہوا ہمارے کان کے ساتھ، ہماری آنکھ کے ساتھ، ہمارے دل کے ساتھ، یہ جو کچھ بھی ہوا ہے ہمارے غفلت کے نتیجے میں ہوا ہے. اولئک هم الغافلون، اللہ نے کہا یہ غفلت کے نتیجے میں ایسا ہوا ہے. تو غفلت اگر آئے گی کم یا زیادہ تو اسی درجہ ہمارے یہ حواس
بے اثر اور بے کام ہو جائیں گے. اگر زیادہ آ گئی ہے تو پورے طور پر یہ ناکام ہو جائیں گے. پر ہے کیا چیز غفلت؟ یہ غفلت کیا چیز ہے کہ جس نے اتنا بڑا طوفان کھڑا کر دیا، اسے کہتے ہیں غفلت. کہتے ہیں غیبت الشیء عن بالہ وعدم تذکرہ لہ. غفلت ذہن سے کسی چیز کا غائب ہونا، ذہن سے کسی چیز کا غائب ہونا. ذہن سے کسی چیز کا غائب ہو جانا یہ غفلت کہلاتا ہے. غیبۃ الشیء عن بالہ، کہا جاتا ہے غفل الشیء، عربی میں کہا جاتا ہے غفل الشیء اے ترکہ اہمالا من غیر نسیان. انسان نے جان بوجھ کر کے کسی کام کو لاپرواہی سے منہ موڑ لیا، لاپرواہی سے کسی کام کو منہ نہیں لگایا، چھوڑ دیا اس کو. کبھی بھول کر کے انسان چھوڑتا ہے اور کبھی لاپرواہی سے چھوڑتا ہے. تو لاپرواہی سے اگر انسان رب کی اطاعت اور بندگی کے کاموں سے منہ موڑتا ہے، اعراض کرتا ہے. اچھا، اعراض کی دو شکلیں ہیں. اعراض جو انسان کرتا ہے اس کی دو شکلیں ہیں، ایک جسم سے اور دوسرا دل سے. کیسے ہے وہ آیت جس میں اس کا ذکر ہے؟ الم تر الى الذين اوتوا نصيبا من الكتاب يدعون الى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. کہ ظاہر کے ساتھ ساتھ دل بھی ان کا مڑ گیا. کبھی ایک انسان کے دل میں رہتا ہے کہ ہم بات مانیں گے لیکن منہ پھیر لیتا ہے، دل میں تعلق قائم رہتا ہے، کسی وجہ سے اس نے منہ پھیرا ہے. کسی وجہ سے، کبھی زجر و توبیخ کے لیے، کبھی غصے کی وجہ سے، کبھی کسی اور وجہ سے، پر دل میں محبت اور اپنائیت اور تعلق باقی رہتا ہے لیکن چہرہ پھیر لیتا ہے. اور کبھی کبھار چہرہ پھیرتا ہے دل کے ساتھ ساتھ نفرت، حقارت، بغض، دشمنی اس درجہ اندر ہوتی کہ اس کا چہرہ دیکھنا اس کو گوارا نہیں ہوتا. یہ کیفیت ہوتی ہے غافلین کی. غافلین کی وہ شکل بھی ہوتی ہے، یہ شکل بھی ہوتی ہے. پہلی والی شکل بھی ہوتی ہے، یہ دوسری والی بھی شکل ہوتی ہے، کہ اندر سے بھی اور ظاہر سے بھی وہ انسان جان بوجھ کر کے چھوڑتا ہے رب کے احکام کو، رب کریم کی شریعت کو لاپرواہی سے. تو کبھی ظاہر میں لاپرواہی کرتا اور کبھی ظاہر کے ساتھ ساتھ، اور یہ بہت شدید ترین قسم کی غفلت ہے. پہلا والا بھی غفلت ہے لیکن یہ جو غفلت ہے یہ بہت شدید ترین غفلت ہے کہ اندر سے بھی اور ظاہر سے بھی وہ انسان منہ موڑتا ہے، اس کی طرف توجہ نہیں دیتا. تو یہ صفت اگر کسی انسان کے اندر آ جائے،
شریعت کے حوالے سے، اللہ رب العالمین کی کتاب کے حوالے سے، نماز کے حوالے سے، اللہ کے ذکر کے حوالے سے، ظاہری ہی اگر موجود ہو تو باطن تک لے جاتا ہے۔ کسی انسان کے اندر ظاہری اعراض یعنی جسمانی اذان سنا چل دیا، کوئی خاص اس کی پرواہ نہیں کیا، سنی انسنی کیا، بات چل رہی تھی، گفتگو چل رہی تھی، چلتی رہی، یہ تو روز ہوتا رہتا ہے۔ یہ ظاہری کیفیت تعظیم کی کیفیت کے خلاف ہے۔ انسان اس کو اہمیت دے، اس کی عظمت اپنے دلوں کے اندر محسوس کرے، اور اگر ایسا کچھ نہیں کر رہا ہے اور دیکھی اندیکھی کر لیا، سنی انسنی کر لیا، اور اس کی طرف سے منہ پھیر کر کے چلتا بنا، حالانکہ دل میں اس کے کوئی نفرت نہیں ہے، ایک وقت آئے گا کہ دل نفرت سے بھر جائے گا اگر ایسے ہی وہ کرتا رہا۔ ایسے افراد جو اس موضوع پہ گفتگو کریں گے، ان کو سننا اس کے لیے انتہائی دشوار ترین ہوگا۔ تو گرچہ ظاہر کچھ لوگوں کے یہاں موجود ہوتا اور وہ اس کو معمولی سمجھتے ہیں، وہ پہلا زینا ہے، اور یہ خطرناک قسم کا زینا ہے جو اس کے بعد کے زینے کی طرف اس انسان کو یکے بعد دیگر غفلت کی جو شکلیں آتی رہتی ہیں وہ اس کو دوسرے مرحلے تک پہنچا دیتی ہیں۔ دیکھیے 12 منٹ اور بچے ہوئے ہیں، اس کو ذکر کرنے کا مقصود یہ تھا کہ یہ جماعت میں 12 منٹ اور بچے ہوئے ہیں۔ جی اسی لیے میں نے اس کو یاد دلا دیا۔ یہ ممانعت جو ذکر کی گئی ہے، یہ اہم ترین رکاوٹ ہے جو انسان کے لیے نیکی کے راستے میں اور دل کو نرم بنانے کے راستے میں آتی ہیں، جن سے ہر مسلمان کو بچنے کی ضرورت ہے۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عنایت فرمائے، ہمارے دلوں کو بھی نرم بنائے، اور ہمارے جسم کو بھی اپنے مرضی کے مطابق چلنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ صلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته۔